بہت شکریہ جناب ندیم صاحب. اب ہمارا یہ پروگرام آہستہ آہستہ اختتام کی طرف رواں دواں ہے, اور یہ تھے ہمارے نکات جنہوں نے آپ کے سامنے اپنے خیالات کا اظہار کیا, اور جس طرح سے انہوں نے دیکھا کہ بھئی یہ جو لکھنے والے ہیں ان کی تحریریں کیا ہیں اور ان کا انداز کیا ہے, تینوں زبانوں میں, ہندی میں, پنجابی میں اور اردو میں بھی. اور یہی مقصد ہے اس آرگنائزیشن کا کہ اس میں لکھنے والے بھی اپنے اظہار کریں اور پڑھنے والے بھی جو ہیں وہ بھی اظہار کریں, اور جو نکات ہیں وہ بھی دیکھیں اور اپنی رائے کا اظہار کریں, تاکہ لکھنے والے جو ہیں ان چیزوں کو اپنے سامنے رکھ کے آئندہ اپنی تحریروں کو اور بہتر سے بہتر جو ہے وہ بنا سکیں, کیونکہ دونوں طرف ہوتے ہیں. لکھنے والا اپنی بھی تسکین چاہتا ہے اور وہ چاہتا ہے کہ اس کا جو کام ہے وہ دوسروں تک بھی پہنچے, اس کے جذبات, اس کے احساسات, جس طرح سے وہ محسوس کرتا ہے. اور کبھی وہ اپنی بات کرتا ہے, کبھی وہ معاشرے کی بات کرتا ہے جس کو ہم جگ بیتی اور ہڈ بیتی کہتے ہیں. تو یہ ایک اچھا موقع ہوتا ہے کہ بھائی لکھنے والوں کو ایک موقع ملتا ہے کہ وہ دیکھیں کہ لوگ ان کی تحریروں کو کس طرح سے لیتے ہیں, اور تاکہ اس کے اندر وہ جو ہے وہ مزید بہتری اس کے اندر وہ لا سکیں اور اس کے اندر اور اچھے رنگ جو ہیں وہ اس میں لا سکیں. تو میں ایک بار پھر اپنے تینوں قائدین کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ انہوں نے وقت نکالا اور ان کو پڑھا. اور یہ آسان کام نہیں ہے کسی چیز کو پڑھ کے اس کے اوپر تنقید کرنا, اور جب ایک بڑا بہت ہی ایک ادبی جو ہے وہ ماحول ہو اور ادبی رنگ ہو اور ادب کے اوپر جب بات کی جائے. اب میں گزارش کروں گا ہمارے درمیان انڈیا کونسلیٹ آفس سے وائس کونسل صاحب یہاں پہ تشریف رکھتے ہیں, جو ہمارے گیسٹ آف آنر بھی ہیں, جناب وکاس وادھوا جی. ان کو میں یہاں بلاؤں گا, لیکن اس سے پہلے میں ایک اظہار کرنا چاہتا ہوں کہ ہماری ہمیشہ کوشش رہی ہے کہ ہمارے جو اس طرح سے پروگرام ہیں, جو آرگنائزیشن ہیں جن میں دونوں ملکوں کے لوگ جو ہیں وہ جڑے ہوئے ہیں, ممبر کی حیثیت سے بھی اور لکھنے والوں کی حیثیت سے بھی, تو ماضی میں بھی ہماری کوشش رہی, خواہ یہ آرگنائزیشن ہے یا اور ایک ہماری اور اردو کی آرگنائزیشن بھی ہے اور میرا باقی آرگنائزیشن جو ہے مختلف زبانیں, پنجابی ہے, ہندی ہے, اردو ہے, کہ دونوں ملکوں کے جو ہمارے یہاں پہ کونسل آفس ہیں, ہماری کوشش ہمیشہ رہی کہ وہ ان کے جو کونسل جنرل صاحبان ہیں وہ وہاں تشریف لائیں, اور ہم نے انہیں ہمیشہ دعوت بھی بھیجی. لیکن تھوڑا سا یہ بات کہتے ہوئے مجھے یہ میں ضرور کہوں گا کہ ہمیں انڈین کونسلیٹ سے اتنا اچھا رسپانس نہیں ملتا. ہماری حسرت رہی کہ انڈین کونسل صاحب یہاں تشریف لائیں, اور ہمارے لیے وائس کونسل بھی اتنی ہی عزت کے حامل ہوں یہاں تشریف لائے, لیکن پاکستان کونسلیٹ آفس نے ہمیشہ اس کے اوپر کیا اور ہمیشہ ہمارے پروگرام میں جو ہیں وہ کونسل جنرل صاحب تشریف لائے ہیں, جن کے لیے اب میں آپ صاحب کی طرح اپنی طرف سے بھی پاکستان کونسل جنرل آفس کا بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ ہمیشہ ان کے کونسل جنرل صاحب ہمارے پروگرام میں اپنا وقت نکال کے آئے. ہمیں پتہ ہے کہ آپ لوگ بہت مصروف ہیں, آپ کی بہت زیادہ مصروفیات ہیں, لیکن جو عزت اور جو مان ہم دینا چاہتے ہیں اگر اس کو جو ہے وہ ایکسیپٹ کیا جائے تو اس سے ہماری بھی حوصلہ افزائی ہوتی ہے.